السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن شیخ دکن رحمۃ اللہ علیہ کے موقع پر, جس میں ہمارے پیر و مرشد والد محترم قبلہ کی یوم ولادت کے ضمن میں یوم جشن شیخ دکن منایا جاتا ہے, جس میں ہر سال نادر و غریب لڑکیوں کی شادیاں کا اہتمام کیا جاتا ہے. یہ اہتمام انجمن قادریہ چشتیہ جنیدیہ کے مریدین و متقدین کی جانب سے بارگاہ شیخ دکن رحمۃ اللہ علیہ کی جانب سے کیا جاتا ہے. انشاءاللہ اس سال بھی 19 فروری بروز ہفتہ کو جشن شیخ دکن کا اہتمام کیا جا رہا ہے, اور انشاءاللہ قریب 7 نادر لڑکیوں کی, غریب و نادر لڑکیوں کی شادیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ اور مزید کچھ پروگرام طے ہونے جا رہے ہیں, انشاءاللہ میٹنگ ہونے کے بعد طے ہوں گے, تو لہٰذا جیسے ہی طے ہوں گے میڈیا کے ذریعے آگاہ کیا جائے گا. انشاءاللہ اس دن جو ہے بڑے پیمانے پر جشن شیخ دکن کا اہتمام کیا جاتا ہے. آپ تمام کو سے خواہش کی جاتی ہے کہ اس پروگرام میں شامل ہو, اور شادیوں کے بعد تمام کے لیے تناول تام کا اہتمام رہے گا اور محفل سماع کا بھی انعقاد رہے گا. انشاءاللہ آپ تمام سے خواہش کی جاتی ہیں کہ ان تمام پروگرام میں ضرور بضرور 19 فروری بروز ہفتہ کو شرکت فرمائیں. صلی اللہ علیہ وسلم.